Subhanallah walhamdulillah. Qurra bin Ayas رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت میں سے ایک گروہ کو ہمیشہ قیامت تک اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل رہے گی اور جو اس کی تائید مدد نہ کرے گا اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔